محمد صلی اللہ رسول کریم اما بعد صدر باوقار معزز اہل کتاب وطن کن السلام علیکم ہم کہاں عظمت اسلاف حاضرین میری تقریر کا عنوان ہے ہمارے اسلاف پر آج کم سنمان اے میرے ہم نشینوں ماضی کے دریچوں میں جا کر دیکھیے تمہیں نظر آئے گا جب تم ہم نے قرآن و سنت کو اپنایا تھا ہم باروں کی طرح متحد رہے ہم نے زمانے کو آداب زندگی اور سلیقہ بندگی سکھایا تاریخ شاہی دیکھے جب مسلمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم برکت کی اسماء حسنا اور قرآن کے احکامات کی مشال کو لے کر چلے تو عمر بن خطاب بن کر چل گئے ان کے لہراتے ہوئے عالم کو آدھیوں نے سلام کیا وہ ہمارے اسلاف تھے جو قوم میں آخرت کی سر جلائے بھرنے والے حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آخری منزل سے کروٹ بدلتے ہوئے حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ تصور عقبہ کے خوف سے بے آنکھ تڑپتے ہوئے بلال حبشی اور کفار کے علاقے ہونے کا اعلان کرتی ہوئی حضرت سمیہ مجسمہ جو جادو شہادت سے جنگ ہے 313 وفات کی صورت میں ملا جنہوں نے دو دن کے صداقت کا عدالت کا شجاعت کا لیا جائے میں تجھ سے کام دنیا کا